अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं। दोपहर वाला वीलॉग था, लेकिन वक्त ना होने की बायस ना कर सके, किसी जगह पे मौका ही नहीं मिला। तो उसके लिए माजरत। दो तीन बड़ी अहम अपडेट हुई हैं जो आप लोगों से शेयर करनी है, लेकिन इससे पहले कि हम लोग ज़रा वीलॉग की तरफ चलें, जो गुजारिश होती है हमेशा आपकी से, जो हमारा चैनल है उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट्स वाला बॉक्स हमेशा उसको कभी मिस ना करें। और फेसबुक वाला पेज काफ़ी मसाइल का शिकार है क्योंकि नया है, उस पर आप लोगों की मदद की ज़रूरत है। सोशल मीडिया टॉक शो वन, उसको ज़रूर फॉलो करें। दोस्तों, पिंकी पीरनी के समधी ने भी लंका ढाई है। नए इंकशाफात हुए हैं। फराग घोगी से मुतल्लक कुछ नए शर्मनाक इंकशाफ हुए हैं। एक बड़ी अमल में गिरफ्तारी भी आई है, लेकिन इससे पहले तहरीक इंसाफ के टूटते गुरूर पर बात करना बहुत ज़रूरी है। जब पीडीएम की हुकूमत वक्त से पहले इंतखाबात कराना चाहती थी, सियासी बहरान को हल करना चाहती थी, तमाम स्टेक होल्डर को साथ लेकर चलना चाहती थी, तब पीटीआई को मुज़ाकरात की दावत दी जाती थी। क्योंकि सियासतदान तो सियासत से ही, बातचीत से ही मसाइल अपने हल कर सकते हैं। लेकिन उस वक्त पीटीआई को ये बात समझ नहीं आती थी। उस वक्त उनकी गर्दन में वो जो कहते हैं ना, एक सरिया, वो बड़ा सख्त किस्म का सरिया था जो बिल्कुल भी हिलने नहीं देता था। इस वक्त पीटीआई खुद को एक बहुत बड़ी कुछ सियासी कुव्वत समझती थी और मुज़ाकरात करना तक तो गवारा नहीं करती थी। और अगर बातचीत की नौबत आती थी तो इमरान खान अपनी ही मुज़ाकराती कमेटी को बेअसर कर देता था। इमरान खान अपनी बनाई हुई मुज़ाकरात कमेटी को वो फ्राहम ही नहीं करता, या उसको वो होल्ड और कंट्रोल देता ही नहीं था कि वो किसी जगह पे कोई मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब हो जाएं। और एक दफ़ा याद है आप लोगों को कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा था कि जी हम तो बात करना चाहते हैं, लेकिन वो पागल नहीं मानता। और उन्होंने पागल का लफ्ज़ जब यूज़ किया तो साथ में कहा कि वो पागल खान नहीं मानता। तो उसके अपनी पार्टी के लोग भी कहते थे कि इमरान खान की वजह से ये काम भी, आपने, हमारे पास इख्तियार ही नहीं है। जब हम लोग आपसे बात करने आते हैं तो हमें बड़ी लिमिटेड सी मतलब इजाज़त होती है कि हम कहाँ तक जा सकते हैं। तो लेकिन अब ज़रा जो उनका गर्दन है ना, वो सरिया जो है वो काफ़ी हद तक गर्दन से निकल चुका है। अल्लाह कैसे गुरूर तोड़ता है। अब इमरान खान ने जेल में बैठकर एक सियासी एंगेजमेंट की कमेटी बनाई है जो सियासी जमातों से बातचीत करेगी, पीटीआई के खिलाफ रिलीफ मांगेगी और सियासी जमातों से बातचीत करके अपने लिए बेहतरी का रास्ता निकालेगी। वही पीटीआई जो पीडीएम से बात तक नहीं करना चाहती थी, अब कमेटियां बना रही है और नून लीग समेत दीगर पीडीएम जमातों से मुज़ाकरात करना चाहती है। कमेटी में जो लोग शामिल किए गए हैं, इनमें से रऊफ हसन, बैरिस्टर अली जफर, अली मोहम्मद खान समेत दीगर कुछ लोग हैं जो दूसरी पार्टियों के लोगों से बातचीत करेंगे। अगर इमरान खान पहले ही ये रवैया इख्तियार कर लेता, सियासतदानों की तरह मुज़ाकरात की टेबल पर आकर बैठ जाता, तो कोई ना कोई दरमियानी रास्ता निकल आता और आज सियासी तौर पर इमरान खान इस तरह अकेला ना होता। और हो सकता है कि वो जेल में भी ना होता, क्योंकि वो जेल में जाने में उसकी बहुत बड़ी जो रीज़न थी वो उस वक्त उसका गरूर था। और वो वन मैन जो अपना शो चलाना चाहता था, और ज़ाहिर है उसको फिर हेल्प भी मौजूद थी उस वक़्त अंदर से ठीक-ठाक किस्म की। वो सारे जब टूटे ना, तो उसके बाद फिर इमरान खान के जो घमंड थे वो टूटने ही थे। मजबूरी के तहत मुज़ाकरात की अहमियत जो है वो कोई ऐसी ख़ास होती नहीं है। अपनी अहमियत जो होती है ना वो खो देते हैं। तो इस तरह अब पीटीआई को अगर कोई मुँह लगाए या ना लगाए, अब ये दूसरी जमातों पर डिपेंड करता है। पीटीआई सिर्फ़ हाथ-पैर मार सकती है। अच्छा जी, अब ज़रा बात करते हैं इमरान खान के इन हालात में जाने के मरकज़ी किरदारों पर। मरकज़ी किरदारों में ये जो ख़तून बुशरा बीबी को जिस तरह पारसा बनाकर कौम को धोखा दिया गया था ना, वो अब आहिस्ता-आहिस्ता सामने आ रहा है। अपने ही घर के लोग बुशरा बीबी के झूठ और फ़रेब को बेनकाब कर रहे हैं। मियाँ अता मानिका सीनियर सियासतदान हैं और पिंकी पीरनी के समधी भी हैं। उन्होंने ख़तरनाक इंकशाफात किए हैं। इनका कहना है कि बुशरा ख़तून अव्वल बनी तो मानिका फैमिली में पैसे की रेल-पेल हो गई। यानी पिंकी पीरनी ने हुकूमत में आने के बाद अपने साबिक शौहर के खानदान और अपने बेटों को माला माल किया। अब ये कोई बाहर से नहीं बता रहा, या पार्टी का कोई रुकन नहीं बता रहा, ये उनके फैमिली मेंबर बता रहा है। अब फैमिली मेंबर से बेहतर कोई नहीं जानता कि घर के हालात कैसे हैं, गाड़ियां कितनी हैं, जमीनें कितनी हैं, रहन सहन कैसा है। और फिर जब ये जाहिर है आपके पास अंधाधुंध दौलत आती है, तो फिर वो जो चेंज होता है वो भी सबको नजर आता है। तो ये घर के अपने लोग बुशरा बीबी के बारे में बता रहे हैं। अच्छा जी, मानिका साहब फरमाते हैं कि बुशरा बीबी को बचपन से जानता हूँ। दम दरूद वाला रूप देखकर खुद भी हैरान हो गया हूँ। यानी दम दरूद से तो दूर-दूर तक तल्लक ही नहीं था। यानी दम दरूद वाला सिलसिला इमरान खान को अपने जाल में फँसाने के लिए शुरू किया। ये वो कह रहे हैं जिन्होंने, जो बचपन से बुशरा बीबी को जानते हैं। तो उनकी कही भी बात के, अच्छा, लोगों पहले पहले से भी लोग बताते हैं जो वो जेल रोड वाली स्टोरियाँ और कहानियाँ हैं, फिर जो बुशरा बीबी के साथ
یہ گوگی والا جو کردار ہے یہ والا، وہ بہت دفعہ اس پہ بات ہو چکی ہے، لیکن وہ لوگ جانتے تھے کہ یہ اصل میں سٹوری ہے کیا، کہانی ہے کیا، فلم ہے کیا. اب ان کے گھر کے لوگ بتا رہے ہیں کہ یہ جو دم درود والا معاملہ ہے، یہ اس میں دور دور تک نام و نشان نہیں تھا، بلکہ اسلام بھی شاید کہیں دور تک نام و نشان نہیں تھا. میاں عطا مانیکا نے عمران خان سے بشرا بی بی کو اون چودھری نے ملوایا. اچھا، میاں عطا مانیکا نے کہا کہ عمران خان سے بشرا بی بی کو اون چودھری نے ملوایا. اون چودھری وغیرہ نے خان صاحب کے ذہن میں ڈالا کہ بشرا بی بی بہت پہنچی ہوئی ہے، اور وزیر اعظم ہاؤس جا کر بشرا بی بی نے حلیہ ہی بدل دیا. آپ کو ساری چیزوں کا پتہ ہے. اور جو ملانے والے تھے سب سے پہلے ان کا کنڈا نکالا تھا. اب اون چودھری بتا چکے ہیں کہ وہ کس کس جگہ پہ موجود تھے، بلکہ اون چوری سے تو کچھ چھپا ہی نہیں ہوا نا، وہ تو ایک ایک چیز کے بارے میں جانتے اور بتاتے بھی رہتے ہیں. تو لیکن جب یہ بشرا بی بی وہاں پہ پہنچی عمران خان صاحب کے پاس، جب ان کی وہ کہتے ہیں کہ قلعہ ذرا مضبوط ہو گیا، تو اس نے سب سے پہلے وہ جو نزدیک والے عمران خان سے سارے کے سارے جو ہیں ان کو وہاں سے رفو چکر کروایا تھا. انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے عمران خان کے تعلقات خراب کرنے میں بشرا بی بی ان کی سہیلی کی لوٹ مار کا ہاتھ ہے. پروجیکٹ عمران خان بری طرح ناکام ہوا، فرا گوگی کا پٹاخہ چل گیا تو پھر سب کو پتہ چلا. ابھی تو آپ بشرا بی بی کے رشتہ داروں میں سے پہلی گواہی آئی ہے، ٹریلر ہے، اصل فلم باقی ہے، کیونکہ بشرا بی بی کے سابق جو خاور شوہر ہیں خاور مانی کا، ان کا انٹرویو کہتے ریکارڈ ہو چکا ہے یا ہونے والا ہے. اصل دھماکے تو تب لگیں گے. اور آج کل آپ کو بشرا بی بی تھوڑی خاموش بھی نظر آ رہی ہیں، ان کے کوئی بہت زیادہ موومنٹ بھی نظر نہیں آ رہی. عمران خان سے بھی ان کی بہنیں ملاقات کر رہی ہیں، لیکن بشرا بی بی کی ملاقات جو ہے وہ کوئی بھی پلان نہیں ہے. جو ہلچل تو مچے گی، بٹ میری اطلاعات کے مطابق خاور مانی کا یہ بھی بتائیں گے کہ پنکی پینی دم درود والی نہیں ہے، اور پنکی پینی کوئی پنکی بھی نہیں ہے. آپ ان کی پنکی پینی صاحب ہے جو کوئی پیر فقیر بھی نہیں ہے. یہ بھی ایک جھوٹ فروب ہے، جس طرح وہ انڈیا والے بابے نہیں فراڈ ہوتے، اس طرح کا یہ بھی ایک بہت بڑا فراڈ ہے. اچھا، وہ آپ لوگوں کو پتہ بھی کہ یہ جنرل فیض صاحب کس طرح اس کو چلاتے تھے، کہ عمران خان کے سارے دن کی ایکٹیویٹیز وہ پہلے پہنچا دیتے تھے ٹیلی فون، اور جب وہ گھر پہ آتے تھے تو وہ بشرا بی بی کی آج تو نیا پریشانی ہوئی، آج اہم مسئلہ ہوا، اور وہ پہلے کال پہ اس کو بتا دیتے تھے. تو عمران خان صاحب بڑے متاثر ہوتے تھے کہ کتنی پہنچی ہوئی ہیں، گھر پہ بیٹھی ہے میری بیگم، اور اس کو ایک ایک چیز کا پتا ہے کہ میں دفتر میں کر کیا رہا ہوں، میرے کس کے ساتھ مسائل ہیں، اور میں نے کس کے ساتھ لڑنا جھگڑنا. وہ ساری کہانی آپ کو پتا ہے، یہ جن کی یہ پیر ہیں یا جیسے. بٹ اینی ہاؤ، نیب نے 13 نومبر کو بشرا بی بی کو طلب کر رکھا ہے. اس سے پہلے پرسوں طلب کیا تھا، لیکن بشرا بی بی نے پیش ہونے سے انکار کر دیا تھا. اب 13 نومبر کو دوبارہ طلب کیا گیا. فرا گوگی کو بھی طلب کیا ہے. فرا گوگی کو بلانے سے پہلے اس کے دیگر کالے دھندے بھی جو ہیں وہ بھی منظر عام پر آئے ہیں. فرا گوگی کے خلاف کچھ دستاویز سامنے آئی ہیں جن سے پتہ چلا ہے کہ عمران خان کے 3 سالہ دور حکومت میں فرا گوگی کے اثاثوں میں کروڑوں نہیں بلکہ اربوں روپے کا اضافہ ہوا ہے. اور فرا گوگی کے اثاثوں میں جو اضافہ ہوا ہے، یہ تو وہ کمیشن جو پنکی پینے کے لیے، کرپشن کرنے کے لیے حاصل کرتی رہی ہے، یہ صرف اور صرف اس کو آپ کمیشن کہہ سکتے ہیں. اصل کہانی جو ہے وہ تو اب بشرا بی بی کی ہوگی نا. اگر فرا گوگی خالی 15%، 20%، 30% کمیشن لے کر اتنا مال بنا سکتی ہے، تو سوچیں پھر خاور مانی کا کے خاندان نے کیا کیا بنایا ہوگا. اور عمران خان صاحب کی جو بیوی ہیں اور خاتون ہیں، صاحب کا خاتون ہے، انہوں نے کس لیول کی کرپشن کی، ان کے پاس کتنا مال ہوگا. اگر فرنٹ مین اربوں روپے کما چکا ہے تو پھر اصل تو کہانی کچھ اور ہی ہوگی. خیر، آخر میں خبر ہے کہ پی ٹی آئی اسلام آباد کے رہنما علی نواز عوان کئی ماہ سے رپوش تھے، مانسہرہ سے گرفتار ہو چکے ہیں. اطلاعات آ رہی ہیں کہ انہیں مانسہرہ کے قریب کسی جگہ سے گرفتار کیا گیا ہے. جیسے جیسے انتخابات قریب آ رہے ہیں، رپوش پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی گرفتاریاں تیز ہو رہی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ایک وقت تک سب پکڑے جائیں گے یا پھر خود گرفتاریاں دے دیں گی. اچھا، ہم آپ کو یہ بتا چکے ہیں آلریڈی کہ جو لوگ اس وقت آپ کو نظر نہیں آتے، ایکچولی وہ ہونا نہیں چاہیے، لفظ غلط ہے، لیکن وہ ان سے وہ ڈیل ہو چکی ہے کہ وہ خاموش رہیں گے تو ان کی جان چھوٹی رہے گی. لیکن میرے خیال میں بار بار یہ کہا جا رہا ہے، یہ جو اگر اس فتنے کے ساتھیوں کو، جن کا بڑا اہم رول ہے، ان کو آپ کیفر کردار تک نہیں پہنچائیں گے، تو کل کوئی دوسرا کلٹ فتنہ عمران خان کی صورت میں آئے گا. کیونکہ ان کو ڈر اور خوف خطرہ نہیں ہوگا کہ ایک پریس کانفرنس کرنے سے جان چھوٹ جاتی ہے، تو اس میں کون سی بڑی بات ہے. جو کرنا ہے کرو، جس کو آگ لگانی لگاؤ، ملک کو تباہ کرنا ہے، اداروں کو جلانا ہے، جو بھی کرنا ہے کر لو، کیونکہ ایک پریس کانفرنس کرنے سے جان چھوٹ جائے گی. تو میرے خیال میں علی نواز صاحب کی بھی پریس کانفرنس انٹرویو آ رہا ہوگا. اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ بڑا افسوس کا مقام ہوگا. ان لوگوں کو سزا ملنی چاہیے. ان لوگوں نے جو کیا ہے ان کو بھگتنا چاہیے. ابھی ہمارے کچھ دوست ہیں، وہ کبھی آ جاتے ہیں جی کہ جو پاکستان پیپل پارٹی کے دور میں، بھٹو صاحب کے دور میں جہاز اغوا کر لیا تھا، بہت بڑی ظلم اور زیادتی کی گئی تھی. نواز شریف صاحب نے جو ہے وہ سپریم کورٹ پر حملہ کروا دیا تھا.
ان دوستوں کے لیے گزارش ہے، عرض یہ ہے کہ ان تمام لوگوں کو سزا ملی تھی، باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ حملہ کیس میں لوگوں نے جیلیں کاٹی ہوئی ہیں، اور وہ جو جہاز اغوا کرنے والے تھے وہ پاکستان 25 سال کے بعد واپس آئے تھے، ان میں سے موسٹلی لوگ ہالینڈ میں رہتے ہیں، میں جن کو جانتا ہوں، تو سزائیں ان کو بھی ملی ہیں۔ تو یہ کہہ دینا کیونکہ یہ نون لیگ نے بھی کیا اور پیپلز پارٹی نے بھی کیا ہے، تو اگر عمران خان نے کر لیا تو کون سا ظلم کیا ہے؟ ان تمام لوگوں کو سزائیں ملی ہیں جنہوں نے یہ کام کیے تھے، جس کی بنا پر کہا جا رہا ہے کہ جو پی ٹی آئی نے کیا حلال ہے۔ پی ٹی آئی کی معافی اس لیے نہیں ہونی چاہیے کہ کل کوئی اور اٹھ کر یہ سب حرکتیں نہ کرے۔ اجازت دیں، اگلے ویلاگ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ خدا حافظ۔